औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मर्ज़ सूरत इंज़ाल के हवाले से। मर्ज़ सूरत इंज़ाल दरअसल क्या है? मर्ज़ सूरत इंज़ाल दरअसल उस मर्ज़ को कहते हैं, अगर इसका सही मायना किया जाए खुले लफ्ज़ों में, वो आदमी जो बीवी के काबिल ना रहा हो उसे सूरत इंज़ाल का मरीज़ भी कहते हैं। या यूँ समझ लें जरियान मर्ज़ का मरीज़ या लिकोरिया की औरत हो। जरियान और लिकोरिया चीज़ एक ही है और असबाब मुख्तलिफ हैं। अगर औरतों को हो जाए तो लिकोरिया कहलाती है, अगर मर्दों को हो जाए तो जरियान कहलाता है। तो आज हम लोगों ने सूरत इंज़ाल के हवाले से बात करनी है। हमारा मौजू सूरत इंज़ाल ही रहेगा, लेकिन हम लोगों ने 3 हर्ब जो है आप लोगों के सामने रखी हुई हैं। तो 3 हर्ब के फ़वाइद इतने हैं कि मर्दों और औरतों में यकसां मुफीद है और तीनों चीज़ें हैं। नंबर 1 ताल मखाना, नंबर 2 तुखम रिहान और नंबर 3 पे है समंदर सूख। ताल मखाना, समंदर सूख, तुखम रिहान। आज का नुस्खा 3 अज्जा पे मुश्तमिल है। तो नाज़रीन, ये नुस्खा मर्दाना ताकत और मर्दाना कमज़ोरी के हवाले से मसीहा का किरदार अदा करता है। किसी नेमत से कम नहीं है, फुल बटा फुल मुग़ल्लिज़ है, फुल बटा फुल ममसिक है, ममसिक तिब्बी भी है और मुग़ल्लिज़ मन्नी भी है। मादा को गाढ़ा भी करता है, मादा को मोटा भी करता है और जिस्म के अंदर जो अस्पाम की कमी है, जो जरासीम की कमी है, जो बे औलादी का मर्ज़ लाहिक होता है या कम उम्री में बचपन की गलत कारियों के बायस जो बंदा गलत कारियाँ करने के बाद हालत शर्मिंदगी में दाखिल होता है, तो उसका बेहतरीन और तरियाक इलाज है। नाज़रीन, तो ये जो तीनों चीज़ें आपके सामने पड़ी हैं, अगर आप लोग किताब अल-मुफ़रदात का मुताला करें तो तीनों चीज़ें जो है ममसिक हैं और ममसिक तिबई हैं। तो ताल मखाना जो है इसको माजूनात में डाला जाता है, जो मुकव्वियात होते हैं, हलवा जात बनाए जाते हैं या माजूने वगैरह बनाई जाती हैं, तो इनका ये मेन जज़्व आज़म होता है ताल मखाना। तो बहुत ही ताकतवर है नाज़रीन, सर्द तर मिजाज रखने वाली जड़ी बूटी है, सर्द तर मिजाज रखने वाली हर्ब है। तो ये जो तुखम रिहान आप लोगों के सामने पड़ी हुई है, तुखम रिहान के बगैर तो सफ़ूफ़ मुग़ल्लिज़ अधूरा होता है। नाज़रीन, सफ़ूफ़ मुग़ल्लिज़ में से सफ़ूफ़ मुग़ल्लिज़ की खुशबू तक नहीं आती अगर तुखम रिहान उसके अंदर ना डाली जाए। तो ये भी बहुत ज़्यादा ताकतवर जड़ी बूटी है और 90 जड़ी बूटियों में इसको अहम रुतबा हासिल है। कुरान करीम की सूरह रहमान के अंदर इसका ज़िक्र है कि जन्नत में रिहान के बाग हैं। तो रिहान नाज़रीन दरअसल सराइकी ज़बान में बात की जाए तो बबरी को कहते हैं, नियाज़ बू भी कहते हैं फ़ारसी में इसे। तो तुखम रिहान, रिहान अरबी का लफ्ज़ है। तो ये भी ममसिक है, ममसिक तिबाई है। तो जोड़ों को ताकत देती है, हड्डियों को भी मजबूत करती है, बदन को फरबा करती है, बदन को मोटा करती है, मादा मनविया को भी मोटा करती है। नाज़रीन, तुखम रिहान। और एक मर्ज़ होता है राशा। राशा जिस्म का कांपना, बढ़ती हुई उम्र के हिसाब से राशा लग जाता है बंदे को, जिस्म कांपता है, हाथ में पानी का गिलास पकड़ें तो उछलता है। तो उस सूरत में बदन को ताकत फराहम करने के लिए, फ़िटनेस को मजबूत करने के लिए तुखम रिहान का अगर इस्तेमाल कराया जाए, दिल की धड़कन को जो है नॉर्मलाइजेशन करने के लिए तुखम रिहान अहम किरदार अदा करती है। तो जो लोग दिल के मरीज़ हैं, ये आर के गौज़बान के साथ पिया जाता है, आधा चम्मच इसका, आधा कप आर के गौज़बान और आधा चम्मच तुखम रिहान का। तो ये उस सूरत भी पी सकते हैं आप लोग। और ये आप लोगों के सामने पड़ी हुई है समंदर सूख। तो समंदर सूख के क्या कहने हैं, ये तो सफ़ूफ़ मुग़ल्लिज़ की जान कहलाई जाती है। नाज़रीन, मेरी वैसे भी पसंदीदा और फेवरेट जड़ी बूटी है समंदर सूख। तो अगर आप लोग समंदर सूख का इस्तेमाल मुग़ल्लिज़ के अंदर करते हैं तो ये जिस्म की हरारत को कम करने के लिए और मसाने और जिगर की गर्मी को कम करने के लिए भी जो है इस्तेमाल कराई जाती है। तो ये जो समंदर सूख है, इसका नाम दरअसल समंदर सूख इसलिए है कि ये समंदर के किनारे पे होती है ज़्यादातर, मैक्सिमम से मैक्सिमम। तो इसीलिए इसका जो नाम है, नाम और है असल इसका, तो इसको समंदर सूख समंदर के हिसाब से फिर नाम इसका रखा गया है। समंदर के ऊपर ही सूख के इसके बीज हैं, जो डोडी है इसकी गिर के वहीं पे ज़ाया हो जाती है। अगर इसको किसी ने तोड़ लिया
تو کاٹ لیا نہیں تو یہ گر جاتی ہے ناظرین۔ تو آج کا نسخہ 3 اجزاء پہ مشتمل ہے۔ اگر اس کے وزن کے حوالے سے بات کی جائے تو وزن اس کا آپ لوگ برابر وزن ہی لیں گے۔ مثلا ہم تو اس کو بنا رہے ہیں 50 گرام تال مکھانا، 50 گرام تخم ریحان، 50 گرام سمندر سوکھ۔ تو 3 اجزاء پہ جو نسخہ ہے ہمارا آج کا مشتمل ہے، تو بہت ہی بہترین اور زبردست نسخہ ہے۔ یہ وزن ہو جائے گا اس کا 150 گرام۔ تو اس کی ترکیب جو ہے، بنانے کی ترکیب بھی سن لیں۔ یہ تال مکھانا پڑا ہوا ہے آپ کے سامنے۔ اس طرح ہی اگر پیس کے پاؤڈر کر کے آدھا چمچ صبح شام کھائیں گے تو بہت زیادہ فائدہ دے گا، لیکن اگر اس سے آپ لوگ میکسیمم سے میکسیمم فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، زیادہ سے زیادہ آپ کہتے ہیں کہ ہمارا طبی امساک جو ہے بڑھ جائے اور قوت مدافعت بھی بڑھ جائے اور بدن بھی مضبوط ہو جائے، مردانہ کمزوری کا کوئی بھی ایشو ہے تو وہ ختم ہو جائے، تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، کیونکہ اس کا مزاج ہے تھوڑا بلغمی ہوتا ہے مزاج اس کا، تو اس لیے اس کو آپ گرم ہانڈی کے اندر ڈال دیں۔ 50 گرام تال مکھانا ہانڈی کے اندر ڈال کے، گرم ہانڈی کے اندر 5 منٹ اس کو بریاں کریں، یعنی کہ بھونیں صرف 5 منٹ۔ تو دوسرے نمبر پہ تخم ریحان ہے، اس کو بھی گرم ہانڈی کے اندر ڈال کے 5 منٹ بھونیں، صرف 5 منٹ۔ تو چمچہ ہلاتے رہیں، چمچہ نہیں روکنا آپ لوگوں نے، 5 منٹ تک ہی چمچہ ہلانا ہے۔ اور آپ لوگوں کے سامنے پڑی ہوئی سمندر سوکھ، اس کو صرف 3 منٹ آپ لوگوں نے بھوننا ہے، کیونکہ یہ باریک بیج ہیں، دھواں دینے لگ جائیں گے۔ تو اس کو بھوننے کے بعد تینوں چیزوں کو جو ہے صاف ستھرا کر لیں۔ ان کے اندر ریت، مٹی، کنکر، تو کسی قسم کی مٹی ہے تو وہ بھی نکال لیں۔ ان کو باریک جھاڑ جھٹ کا جو بوچھن ہوتا ہے، جو دوپٹہ ہوتا ہے سر پہ پہننے والا، اس کے اندر ڈال کے ان کی مٹی نکال لیں ناظرین اچھے طریقے سے، یا باریک جو چھاننی ہوتی ہے چائے والی، اس کے اندر ڈال کے چھاننے کے بعد صاف کر کے بالکل جو ہے ان کو پھر گرائنڈر کی مدد سے پاؤڈر کریں، اور پاؤڈر کرنے کے بعد ان تمام چیزوں کا جتنا وزن تھا 50 گرام، تو صرف 50 گرام اس کے اندر گل ڈال دیں، شنگری مصری ڈال دیں یا چینی ڈال دیں، کوئی بھی میٹھی چیز ڈال کے ان کو پھر پاؤڈر کر لیں، گرائنڈ کر لیں۔ تو پھر اس کی مقدار خوراک کے حوالے سے بات کی جائے، اگر میٹھا ڈلا ہوا ہو تو آدھا چمچ 3 ٹائم استعمال کریں یا 2 ٹائم استعمال کریں۔ تو بہترین زبردست ناظرین اس کا رزلٹ ہے، اور یہ تینوں چیزیں جو ہے یہ اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے ناظرین۔ جریان کسی قسم کا ہے وہ اس نسخے سے جو ہے ایسا انشاءاللہ اللہ کے فضل اور کرم سے جریان جو ہے آپ کے بدن سے ڈیٹوکس ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو جریان کا مرض پہلے دن سے ہی ناظرین ختم ہو جاتا ہے۔ میں اس جریان کی بات کر رہا ہوں جو جریان جو ہے حکماء حضرات مہینوں میں اسے قابو کرتے ہیں، سالوں میں بھی ہاتھ نہیں آتا، اگر حکیم اناڑی ہو، کام نہ جانتا ہو، تو یہ پہلے دن سے ناظرین آپ اس کا تجربہ کریں، آزمائش شرط ہوتی ہے، آپ اس کو ضرور استعمال کریں۔ تو اللہ کے فضل اور کرم سے آنکھیں بند کر کے استعمال کرنے والی تینوں جڑی بوٹیاں ہیں یہ، اور سب سے بڑھ کے بات یہ ہے کہ یہ غریبوں کا دوست ہے نسخہ، یہ مہنگا نہیں ہے اتنا، بہت حد تک جو ہے سستا نسخہ ہے کسی قسم کا۔ اصل مین چیز یہ ہے کہ سائیڈ افیکٹ نہیں ہے اس کے اندر، ہم نے کسی قسم کا کوئی اسٹیرائڈ ایڈ نہیں کیا۔ آپ لوگ دیکھ لیں، یہ تینوں ہرب ہیں جو یہ ہربل شاپ سے، پنسار سٹور سے آپ کو بآسانی جو ہے میسر آ سکتی ہیں، آپ اگر خریدنا چاہیں تو کسی قسم کی کوئی اس کے اندر کیمیکل نہیں ہے، جیسا کہ گردے وغیرہ فیل ہو جاتے ہیں، کڈنی پرابلم ہو جاتا ہے، کڈنی سٹون ہو جاتے ہیں، تو قبض ہو جاتی ہے، معدہ خراب ہو جاتا ہے، پیٹ اور معدے کے اندر جلن ہو جاتی ہے، جیسا کہ آج کل کے دور میں اسٹیرائڈ والی ادویات ہیں، مثلا ویاگرا ہو گئی یا اور ادویات ہیں ناظرین، موت کا پھندا ہے وہ ادویات، خودکشی ہیں۔ تو یہ آپ لوگ دیسی چیزیں استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے چند ہی دنوں کے اندر نا آپ لوگوں کو خوشی کا پیغام ملے گا، آپ مرد جو ہے عورت کے قابل ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو آپ لوگ کوشش کریں اس نسخے کو گرم دودھ سے استعمال کریں، دودھ کیونکہ خود دوا ہے اور دودھ خود غذا بھی ہے، تو اس کا ضرور استعمال کریں، اور ہمیں کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور نوازیں۔ اگر کوئی مسئلہ، کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی تو کمنٹ باکس میں ضرور جو ہے آپ لوگ اس کا ہمیں واپسی کمنٹ کریں کہ ہمیں نسخہ کیسا لگا، یا کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو آپ پوچھ بھی سکتے ہیں۔ تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے اس یوٹیوب چینل کا بھی۔ تو چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، جاتے جو لوگ ہمارے یوٹیوب چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں، آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسری مخلوقات کا بھی فائدہ ہو۔